السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ये हम हैं और ये हमारी मुर्गियां हैं और ये बहुत ही लड़ाकू हैं. माशाल्लाह माशाल्लाह. مرغیاں ماشاءاللہ مرغے مل جل کے پانی پی رہے ہیں. بچے بھی ساتھ میں ہیں. چھوٹی سی گلہری آئی تھی بھاگ گئی پھر آئے گی پھر بنائیں گے اس کی ویڈیو. سکون سے پیو نا لڑنے کی کیا ضرورت ہے سدھرنا نہیں ہے. Thank you.